پاکستان مسلم لیگ نون کے مرکزی سینئر نائب صدر جناب شاہزادہ پیر صادق شاہ صاحب کو دعوت خطاب دیتا ہوں. جناب پیر صادق شاہ صاحب ڈرون تو بھی آ رہا ساڑی پہ آتا تھی تیری بڑھانی ہے. مسلم لیگ کے ساتھیوں میں آپ کو مبارکباد پیش کرتا ہوں. آج آپ نے ثابت کیا ہے کہ آپ یا محمد نواز شریف کے پیار کرنے والے ہیں. نواز شریف نے آپ سے پیار کیا ہے. آج ہری پور کا چپا چپا سوئی گیس کا کام ہو رہا ہے. یہ ان کی محبت کا مظہر